Hangustad. Hangustad Southdon. Yes. باہر بہت زوردار دھماکے ہو رہے ہیں. ہم باقی سب لوگوں کے ساتھ جو اس ہوٹل میں رہ رہے ہیں اس تہہ خانے میں موجود ہیں. یہ گزشتہ چند ہفتوں سے ناگورنو کارباخ میں زندگی کے حقائق ہیں. یہ فضائی بمباری کی زد میں ہے. ایسا لگتا ہے کہ یہ توپوں کی بمباری ہے لیکن یہاں ڈرون حملے بھی ہو رہے ہیں. ان حملوں میں متعدد لوگوں کے گھر تباہ ہو گئے. ان میں سے ایک 78 سالہ ریٹا بھی ہیں جن کے ایک زمانے میں آذری پڑوسی تھے. ہمارے یہاں بہت دوست تھے آذربائی جان سے لیکن اب ہم دشمن ہیں, بڑے دشمن. اس لیے ہم خاص طور پر میں ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی, ان سے بات نہیں کرنا چاہتی. وہ قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ قبضہ کرنے کے لیے سب کچھ کرتے ہیں, لوگوں میں خوف و ہراس پیدا کرنے کے لیے تاکہ لوگ یہ ملک چھوڑ کر چلے جائیں. اور آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس لیے ڈرون اور فضائی بمباری استعمال کر رہے ہیں؟ یقیناً. اس ہفتے ناگورنو کارباخ کے لوگ فضائی حملے کی زد میں رہے اور دونوں وہ شیلنگ جیسا کہ آپ نے اس عمارت پر دیکھی اور جدید فوجی ڈرونز کا استعمال بھی کیا گیا, جس کا مطلب یہ ہے کہ اس علاقے میں کسی جگہ کو بھی محفوظ نہیں سمجھا جا سکتا. یہاں ہر کوئی کسی محفوظ مقام کی تلاش میں ہے. یہ اس بات کی یاد دہانی ہے ایک ایسے وقت میں جب وہ یہاں سے بھاگ رہے ہیں کہ کیوں یہ علاقہ لوگوں کے لیے خطرناک ہے. دن اور رات یہ حملے کی زد میں ہے.